الحمدللہ عرس آ گیا ہے سیدنا و مرشدنا ابدال زمانہ شیخ المشائخ خواجہ غلام محمد نقشبندی کمال پوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا. الحمدللہ ہر سال کی طرح اس سال بھی ہمارا آفاقی قافلہ بنارس مرزا پور کمال پور کی طرف رخت سفر باندھ چکا ہے اور حاضر ہونے کے لیے الحمدللہ ہم تمام اپنے رفقا کے ساتھ نکل لیے ہیں. آئیے آپ کو اس سفر میں شریک بناتے ہیں اور لے کے چلتے ہیں کمال پور شریف اور وہاں کے عرس کے اہم اہم تقریبات کی زیارت کراتے ہیں. ہم لوگ بس سیر و تفریح کے لیے اترے ہوئے ہیں. ماشاء اللہ بابا جی ہمارے ساتھ میں ہیں. حکیم جی ساتھ میں. حکیم جی ساتھ میں ہمارے. بارک اللہ حکیم الحمد. تو بس چلنے والی ہیں اور انشاءاللہ بہت جلد پہنچنے والے ہیں فرید میاں پنڈت دین دیال اپادھیائے جنکشن. لائبریری سے کتاب نکالی اور کھول کے
اس سے کہا مولانا صاحب یہاں سے پڑھیے. تو جب پڑھنے لگا تو اس میں لکھا تھا کہ مرید کو پیر سے کرامت کا مطالبہ نہیں کرنا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے معجزے کا مطالبہ کفار کیا کرتے تھے. مولانا صاحب نے لکھا اللہ انہیں بڑی فرمائے حضور عرفان کے درجات بلند فرمائے. لکھتے ہیں کہ حضرت نے میری اصلاح بھی فرما دی اور کشف کے ذریعے کرامت بھی دی.